बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की एक वीडियो वायरल हुई है। वीडियो कर दी, नहीं मैं आप पे वीडियो हुई। सारी जो इल्ज़ाम लगाया जाता था इन पर कि सारे जहान की वीडियो जो हैं वो मरियम नवाज़ साहिबा के पास हैं और वो वायरल करती हैं, तो इस बार उनकी एक वीडियो भी वायरल हुई और ये वीडियो मोहतरमा ने खुद वायरल करवाई है। लेकिन ये वो वाली वीडियो नहीं है जिस तरह की वीडियोज़ को पाकिस्तानियों को आदत पड़ चुकी है देखने की। ये वो वाली वीडियो नहीं है जो पहले ऑलरेडी वायरल होती हैं। ये वाकई एक्चुअल वीडियो है और ये एक्चुअली कहा यह जा रहा है कि ये मैडम ने खुद वायरल करवाई है। सरगोदा का उनका विज़िट था, उस पर एक वीडियो बनी। एनीवे, उसके अलावा वो यू टर्न वाली बात, यू टर्न कर दी नहीं मैं आप पे यू टर्न हुई, वो वाला मामला हुआ है और मरियम नवाज़ साहिबा ने एक असली वाला यू टर्न लिया है। बल्कि आप अगर यूँ कहें कि नकली वज़ीर आला ने असली यू टर्न लिया ताकि उनकी असली वाली वीडियो वायरल हो सके। तो ये मतलब इस जुमले के अंदर ये सारी की सारी मेरी जो आज की डिबेट है वो पूरी मुकम्मल हो जाएगी। इसी पर आज बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक अफसोसनाक वाक़या हुआ। रात को इकरार उल हसन साहब के घर पर हमला हुआ। एक्चुअली यानी हमला तो वैसे आपको पता है वो बड़ा सोशल मीडिया पे अब टॉप ट्रेंड में जा रहा है। उसमें एक तस्वीर वायरल हो रही है इकरार उल हसन साहब की। सबसे पहले तो इसको मैं कंडम करता हूँ। इकरार उल हसन साहब एक मारूफ नाम है, बड़ा नाम है पाकिस्तान का। और अगर पाकिस्तान में इस तरह के लोग यानी जो एसेट्स हैं पाकिस्तान का, अगर वो भी महफूज नहीं है तो फिर वैसे तो पाकिस्तान में क्या महफूज है, अल्लाह माफ़ करे, मुल्क है हमारा, हम कहना नहीं चाहिए। लेकिन बहरहाल इस तरह के लोगों की हिफाजत जो पाकिस्तान के एसेट्स हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान का नाम रोशन होता है वो करनी चाहिए। मामला कुछ इस तरह का आ जा रहा है कि इकरार उल हसन साहब चूँकि एक बोल्ड शख्सियत हैं, दलेर आदमी हैं और वो सहाफ़त में वहाँ तक गए हैं जहाँ तक लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो उन्होंने इस तरह के चेहरे और इस तरह के लोगों को बेनकाब किया। वो मुबैना तौर पर एक जो आजकल अल्लाह के वली अपने आप को कहलवा रहे हैं मोहतरम खतीब साहब, उनके हवाले से उन्होंने कुछ वीडियोज़ की, उनके घर में भी गए, वहाँ पे उनके ऊपर फिर बाद में व्लॉग्स भी करते रहे। वो अभी तक भी खैर एक मुतनाज़ा बनी हुई है बात। तो उन्होंने इस तरह के बहुत सारे चेहरों को बेनकाब किया। हक खतीब साहब जो अपने जो मामलात भी करते हैं, मैं उनके बारे में और कोई कमेंट्स नहीं कर रहा, मतलब मैं उनकी इस चीज़ से इत्तफाक नहीं करता जो ये करते हैं और मैं उस पर मुतमईन भी नहीं हूँ। मैं कभी भी इन चीज़ों को ठीक नहीं मान सकता। तो वो जो करते हैं उसको इकरार उल हसन साहब ने भी गलत समझा और उसको बेनकाब करने की कोशिश की। तो अब कहा यह जा रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये इकरार उल हसन साहब के जो घर में हमला हुआ है ये इसमें हक खतीब का हाथ है। अच्छा, इसमें दूसरी चीज़ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये हमला जो है वो उनके घर पर नहीं हुआ, बल्कि उनके घर के सामने जो सड़क है उस रोड के ऊपर फायरिंग हुई है और इसी को ही रात को सारे लोग दोस्त अहबाब भी उनके जमा हो गए और फिर वीडियोज़ में ये सारी चीज़ें सामने आईं। अब ये कुछ कह रहे हैं जी, जो तनकीद करने वाले हैं इकरार भाई पर, वो कह रहे हैं ये प्लांटेड है जी, ये इन्होंने खुद करवाया घर के सामने फायरिंग ताकि एक दफ़ा फिर अपने आप को सोशल मीडिया पे, तो उन्हें ज़रूरत तो खैर नहीं है इन चीज़ों की। लेकिन दोनों चीज़ें ठीक नहीं हो सकती। प्लांटेड वाली बात भी गलत हो सकती है और ये भी गलत हो सकता है कि हक खतीब साहब ने ये हमला करवाया हो। हक खतीब साहब का पहले आपको पता है कि अल्लामा नासिर मदनी साहब के साथ एक छोटा सा क्लैश बना, उन्होंने कुछ शुफ शुफ कह कर कुछ बातें की थी, तो उसके बाद उन्हें एक पिटाई करवाई गई थी अल्लामा नासिर मदनी साहब की। तो वो बहरहाल हक खतीब साहब उसमें इन्वॉल्व निकले थे और बाद में इनकी सुलह भी करवा दी गई थी। वो जो भी मामला था इन्हीं में अब उसको चूँकि लिंक किया जा रहा है और इस तरह की बातें की जा रही हैं। जो भी ये चीज़ है जिसने भी फायरिंग करवाई ये खौफजदा करने के लिए था, जो भी था इसकी साफ शफाफ तहकीकात होनी चाहिए और बहरहाल हर पाकिस्तानी को और पाकिस्तान के सारे साफ़ी बिरादरी जो है स्पेशली उनको तहफ़्फ़ुज़ बहरहाल मिलना चाहिए। मरियम नवाज़ की बात हो रही थी। मरियम नवाज़ मेरी चूँकि आज की जो सारी की सारी वीडियो है ये बेसिकली कल की इन्फॉर्मेशन है जो मैं आज आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, जो आमतौर पे मीडिया पे नहीं आई। मरियम नवाज़ साहबा ने कल सरगोदा का विज़िट किया। इस विज़िट के अंदर जो वीडियो वाली बात है स्पेशली मैंने वो करनी थी, लेकिन एक मैं तायराना एक नज़र डाल दूँ पूरे के पूरे विज़िट पर। वो सबसे पहले सरगोदा मेडिकल कॉलेज में गई, वहाँ पर उन्होंने पूरे के पूरे कॉलेज को विज़िट किया, उसको अपग्रेड करने की बातें की, उसकी सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पर जो थी वो सारी चेक की, लुक आफ्टर किया और उसके बाद वो निकल गई आगे आई। आगे जाके फिर उन्होंने एक और विज़िट किया और ये विज़िट फैसिलिटेशन सेंटर का था। फैसिलिटेशन सेंटर को उन्होंने चेक किया, डेस्क काउंटर जो पब्लिक के लिए बनाया जाता है, पब्लिक रिलेशनिंग के लिए चीज़ें होती हैं, वो सारी चेक की। लोगों को उन्होंने बड़ा ब्रीफ किया, अच्छे तरीके से चीज़ों को नोट डाउन किया और कुछ चीज़ों को अपग्रेड करने की बात की। फिर एक दुखियारी माँ से वो मिली। यहाँ पर मैं तनकीद बिल्कुल भी नहीं कर रहा, मैं मरियम नवाज़ की बहुत सारी बातों पर तनकीद कर सकता हूँ, यहाँ मैं तनकीद नहीं करूँगा क्योंकि ये सरगोदा की फैमिली है, उनके साथ ज़्यादती हुई है और उस ज़्यादती का अजाला बहरहाल होना चाहिए। मरियम नवाज़ साहिबा का ये बहुत अच्छा स्टेप था और
بہت بہترین کام انہوں نے کیا، اس فیملی کو جا کے ملی ہیں، اس فیملی کو دلاسا دیا ہے. ان کے ساتھ جو ان کے مشیر اور وزیر جو تھے اسپیشلی ملک شعیب بھرت صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ تھے. سرگودا سے چونکہ وہ بیلونگ بھی کرتے ہیں، وزارت پہ بھی انہیں وزارت بھی مل چکی ہے، تو ان کے ذمہ لگایا کہ اس فیملی کے ساتھ رابطے میں رہیں اور ان کے جو بھی معاملات ہیں انہیں جلدی سے جلدی حل کروائیں. ان کو بہرحال انصاف ملنا چاہیے. وہ چونکہ جو مجرم ہیں وہ تو اس وقت اریسٹ ہو چکے ہیں، پولیس ڈی پی او سارے لوگ ساتھ تھے. بہرحال یہ ایک اچھا سٹیپ ہے. اس طرح جو ملک کا کسی بھی حصے کا، کسی بھی جگہ کا، صوبے کا یا ملک کا حکمران جو سے اپنی عوام کا اس طرح خیال رکھنا چاہیے، یہ مریم کی ایک اچھی چیز ہے. میں اس کو بالکل بھی یہ نہیں کہوں گا کہ یہ انہوں نے چونکہ اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے یا یہ کوئی میڈیا سٹنٹ کے طور پہ سے یوز کیا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ بالکل ایک ہمدردی ہے، عوام کے ساتھ محبت ہے، یہ عوام کے ساتھ ایک تعلق ہے جو ان کا خیال رکھنا. یہ ذمہ داری تھی مریم نواز کی اور انہوں نے اپنی ذمہ داری نبھائی ہے. اس کے بعد وہ ڈی ایچ کیو جو ڈسٹرکٹ فیصل مسعود ہاسپٹل، ویسے اب تو ہو گیا ہے فیصل مسعود ٹیچنگ ہاسپٹل سرگودا، اس کے بعد انہوں نے وہاں کا وزٹ کیا اور وہاں پہ ایک کارڈیالوجی سینٹر ہے، اس کے بارے میں انہوں نے ساری کی ساری بریفنگ لی. میں ایک چیز یہاں پہ کلیئر کرتا چلوں کہ یہ کارڈیالوجی سینٹر جو بیسیکلی ہے یہ عامر چیمہ صاحب جو ہیں، انور چیمہ صاحب کے بیٹے ہیں. یہ بیسیکلی پرویز الہی صاحب جب آئے تھے وزارت اعلیٰ کی سیٹ پر تو اس وقت یہ انہوں نے اپروو کروایا تھا. اس کے بعد اس پر کام شروع ہو گیا، پھر کام کسی وجہ سے پھر روک دیا گیا. اس کا اصل نام جو تھا وہ انور علی چیمہ کارڈیالوجی سینٹر تھا. اس کے سینٹر کے اندر چونکہ اب ہاسٹل بھی بنے گا، نرسنگ سٹاف کے لیے بھی جگہ وہاں پہ بنائی جا رہی ہے، اور بھی بڑے وہ ورکنگ لیڈیز کے لیے بھی کچھ کہہ رہے ہیں. لیکن بہترین کام جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ کارڈیالوجی سینٹر ہے. یہ سرگودا کی ریکوائرمنٹ تھی، سرگودا کی ضرورت تھی، لیکن اس ضرورت کے اوپر اب کسی بھی اور شخص کا نام یا ٹیگ یا تختی نہیں لگنی چاہیے. یہ عامر چیمہ صاحب کا پروجیکٹ تھا اور انور علی چیمہ صاحب کے نام پہ یہ بنایا جا رہا ہے. انور علی چیمہ صاحب سرگودا کے سب سے بزرگ پولیٹیشین تھے جو وفات پا چکے ہیں اور وہ بڑے لمبے عرصے تک عوام کی محبتوں میں رہے. شہنشاہ تعمیرات کے نام سے انہیں جانا جاتا ہے. آپ تنقید کریں، وہ ساری چیزیں الگ ہیں، لیکن بہرحال عوام انہیں منتخب کرتی تھی، عوام ان سے محبت کرتی تھی. انہوں نے اپنے حلقے میں بہت زیادہ کام کروائے تھے. سرگودا کے ایک ویل نون پولیٹیشین تھے وہ. ان کے نام پہ یہ اگر سینٹر بن رہا تھا اور تو میرا خیال ہے یہ ان کا حق ہے، انہیں ملنا چاہیے. اس پہ کسی اور کی تختی نہیں لگنی چاہیے. مریم نواز صاحبہ کو بھی چاہیے کہ یہ کھلے دل کے ساتھ اس کو چیمہ صاحب جو انور علی چیمہ صاحب ان کے نام پر یہ اگر کارڈیالوجی سینٹر بن رہا تو بننے دیا جائے. اس کو نواز شریف، شہباز شریف یا کسی اور کا نام نہ دیا جائے. اینڈ پہ کیا ہوا، اب میں آتا ہوں اپنے اصل ٹاپک کی طرف. اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نکلی، راستے میں دو نوجوان کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے، میں یہ ویڈیو آپ کو اس میں ضرور میں ٹیگ کروں گا ساتھ، وہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے گا کہ اس میں مریم نواز صاحبہ نے کس طرح کی ہے. پہلے بلکہ آپ یہ تھوڑا سا ویڈیو کلپ دیکھیں. کیا کہنا تھا؟ ہم نے کہنا گاڑی چور کو بس آپ ٹھیک ہے، اور ہم فری کے والنٹیئر ہیں آپ کے، ٹھیک ہے، مفت میں جسے کہتے ہیں نا ہم آپ کی پبلسٹی جو بھی ہے نون لیگ کے لیے، نون لیگ زندہ باد. بس ہم یہ کہنا چاہتے ہیں. آپ کو کس نے کہا تھا؟ میں نے ہم نے خود ہم صبح سے پہلے بھی دو گزری تھے، ہم نے اس ٹائم بھی آپ کے لوگ تھینک یو سو مچ میم کولڈ ڈرنک وغیرہ کوئی پلیز. بہت شکریہ. میں بھی چائے پی کے آئی ہوں. بہت شکریہ میم، میں آپ کا بہت شکریہ. دو مریم صاحبہ بیٹھی ہیں، آ جائیں پلیز 1 منٹ کے لیے. جاؤں گی میں، بس آپ کو سلام. تو ناظرین یہ تھی وہ ویڈیو جس میں یہ دو نوجوان ہیں. یہ نوجوان راستے میں کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے ہیلپ کا بورڈ اٹھایا ہوا تھا. تو مریم نواز صاحبہ ان کے پاس سے گزر گئیں. پھر جب پاس سے گزر گئیں تو اس کے بعد وہ یو ٹرن لے کے آئیں اوپر سے. اچھا یو ٹرن، اب اس میں بڑی چیزیں ہیں، میں اب اس طرح میں بات نہیں کرنا چاہ رہا، ویڈیو لمبی نہ ہو جائے. یو ٹرن لے کے پھر واپس ان کے پاس آئیں تو انہوں نے کہا آپ کو کیا مسئلہ ہے، کون سی ہیلپ آپ کو چاہیے؟ تو انہوں نے کہا ہمیں کوئی ہیلپ نہیں چاہیے، ہم تو اپنے لیڈر کے انتظار کے لیے صبح سے کھڑے ہوئے تھے. ہم تو بے لوس والنٹیئر ہیں، آپ کے کام کرتے ہیں، والنٹیئرلی ہم آپ کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں. صبح سے آپ کا انتظار کر رہے تھے اور ہم صرف آپ کو اتنا کہنا چاہتے تھے کہ مریم نواز زندہ باد، زندہ باد، اور گڑی چور کو جیل کے اندر ہی رہنا چاہیے، اسے جیل سے باہر نہ نکلنے دیجیے گا. اچھا دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا کہ نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے. کام کرنے سے پہلے خدا کے لیے کچھ تو بندہ سوچتا ہے کہ یار یہ ہم کرنے لگے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ نے وہ ہیلپ کا جو بورڈ لگوایا تھا یا جو ہیلپ آپ نے لکھوا کے، کوئی ہیلپ کچھ تو کہتے، کوئی ہیلپ تو بنواتے. نہیں تو آپ نے اگر رکنا ہی تھا تو ویسے وہ کوئی اور مریم نواز زندہ باد کا بورڈ کھڑا، کوئی طریقہ تو ہوتا ہے. ہیلپ کے لیے رکنا تھا تو کوئی ہیلپ کچھ کروا بھی دیتے کہ یہ ہیلپ ہمیں چاہیے تھی. ایک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ہیلپ کا بورڈ لگا کے رکنا اور پھر آگے سے یو ٹرن لے کے آنا اور پھر واپس آنا، یہ سارا پلانٹڈ تھا تاکہ پتہ یہی لگے کہ بھائی مریم کو تو پتہ نہیں چلا، ہیلپ انہوں نے پڑھ لیا. وہ ایک اتنے سے بورڈ پہ ٹیگ پہ ہیلپ اور اتنے وہ بڑے بڑے دو نوجوان کھڑے ہوئے نظر نہیں آئے.
ہے تو وہ ہیلپ خیر پڑھ کے اس کے بعد فوراً وہ نہیں رکی بلکہ اوپر سے یو ٹرن لے کے پھر واپس آئیں. تو یو ٹرن پتہ نہیں اس میں کیوں ایڈ کرنا تھا. اور نوجوان بھی اتنے سیانے تھے تو انہوں نے کہا کہ ہم جو ہیں ہم مریم نواز کے انتظار کے لیے کھڑے ہیں, اور انہوں نے ساتھ بات یہی کرنی تھی کہ گھڑی چور کو باہر نہ آنے دیجیے گا, اور تو ان کے پاس کرنے کے لیے کوئی بات ہی نہیں تھی. پھر انہوں نے کہا آپ کو ہم کولڈ ڈرنک پلاتے ہیں, آپ کولڈ ڈرنک پئیں گی, اور انہوں نے اس پہ کہا نہیں بہت شکریہ آپ کا. مریم اورنگزیب کا بھی ساتھ ذکر فرمایا گیا. تو اس کے بعد شکریہ ادا کرنے کے بعد مریم آگے تشریف لے گئیں, اور اس کے چند لمحوں کے بعد یہ ویڈیو ایسے پورے سرگودا اور ادھر ادھر وائرل ہونے شروع ہو گئی کہ وہ دیکھو جی گھڑی چور کو تو عوام باہر نکلنے ہی نہیں دے رہی ہے. سرگودا کی عوام تو بڑی محبت کرتی ہے. میڈم یہ وہی سرگودا ہے جہاں سے آپ نے ایک سیٹ وہ مختار برت صاحب کے, آپ ندیم چند صاحب کی سارے انٹرویو سن لیں, آپ کو وہاں سے اندازہ ہو جائے گا. میرا وہ ہلکا بہرحال مجھے وہاں سے پتہ ہے کہ ندیم چند صاحب نے وہ بھی سیٹ ون کی ہوئی تھی. ایک سیٹ آپ نے جو خالق یار کلیار والی ہے یہ بھی آپ نے جس طرح لی ہے آپ کو پتہ ہے, جو ذوالفقار علی بھٹی صاحب ڈاکٹر بھٹی صاحب کو آپ نے بنوایا. اس کے علاوہ پورے سرگودا نے آپ کو میں اب کیا لفظ استعمال کروں, آپ کو پسند ہی نہیں کیا. سرگودا میں آپ کو عبرت ناک شکست ہوئی ہے جسے آپ اپنا قلعہ کہا کرتے تھے. اتنی لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں, آپ کیا ویڈیو وائرل کروا کے لوگوں کو شو کروانا چاہتے ہیں کہ سرگودا کی عوام بڑی آپ سے پیار کرتی ہے. سرگودا والے پتہ ہے انہیں کیا کرتے ہیں اور کس طرح وہ کرتے ہیں. بہرحال جو بھی تھا میڈم کی وہ ویڈیو بڑی اچھی طرح وائرل ہو گئی ہے. ویڈیو آپ بھی ضرور یہ دیکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. والسلام.